अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ एडी मलिक और गुजरात की तारीख का सबसे लंबा दुरानिये का पुलिस मुकाबला गांव हंज में पेश आया। और इस गांव में इस घर के जो मनाजिर आप देख रहे हैं, जो पीछे मेरे आप देख रहे हैं कि तोड़ फोड़ की गई है, ये वो घर था जहां फैसल और फैजी नामी जो मंशियात फरोश था उसका पुलिस के साथ मुकाबला हुआ। और पुलिस ने तकरीबन 17 घंटे की मुशक्कत के बाद ऑपरेशन में कामयाब हुए और फैसल को अपने 3 साथियों के हमरा मौत के घाट उतार दिया। आप नाज़रीन कराम ये देख सकते हैं कि किस तरह से तोड़ फोड़ की गई है। हमने आपको फैसल के घर वालों का भी मौक़िफ़ आपके सामने रखा और ये आप देख सकते हैं, ये देख सकते हैं कि किस तरह से इसको तोड़ा गया, इस घर को मुकम्मल तौर पर मसमार किया गया। ये पुलिस की तरफ से इस घर को मुकम्मल तौर पर मसमार किया गया। और इसी के साथ पिछली तरफ मैं आपको लेकर जाऊंगा जहां आप देखेंगे कि किस तरह से इस घर को गोलियां मारकर छलनी किया गया है। तो आप ये पिछली तरफ भी हम जा रहे हैं, वहां भी आपको दिखाएंगे कि इस तमाम जो घर हैं, जो करीब करीब इस घर के आमने सामने साइडों पर जो घर थे, इन तमाम घरों के ऊपर पुलिस के जो एहलकार थे वो मौजूद थे और उनके पास भारी असला भी मौजूद था, जो जिसके साथ उन्होंने इस घर पर फैसल और फैजी जो मंशियात फरोश था उसका मुकाबला कर रहे थे। ये नाज़रीन इस घर के अंदर भी हम जाएंगे और आपको दिखाएंगे कि इस घर के अंदर किस तरह से गोलियों के निशान हैं। और ये जो घर का सामान है, ये आप दीवार देख सकते हैं कि किस तरह से गोलियों का निशान है। इन दीवारों पर, छतों के ऊपर गोलियों के निशान हैं। ये सारा फर्नीचर जो है वो तोड़ दिया गया है, इसको आग लगाई गई है। ये आग के भी निशान आप देख सकते हैं। बिल्कुल हम इसके दूसरे कमरे में भी जाएंगे और ये जो घर का ट्रंक होता है, आप इस पर देखें कि गोलियों के निशान है जगह जगह पर। ये जो गोलियों से छलनी हुई है, ये ट्रंक भी जो है, और ये दीवार आप देख सकते हैं कि किस तरह से गोलियों से छलनी की गई है। और इसी तरह इस वाले हाल के अंदर जब आ जाएं तो आप ये अंदाजा करें, ये इमेजिन करें कि इस घर के मुकम्मल जितने भी कमरे हैं, कोई ऐसा कमरा, ये पूरी छत जो है किस तरह से गोलियों के साथ छलनी हुई है। और घर की छत के ऊपर जो आप काला कलर नहीं है, बल्कि यहाँ पर हमें जो यहाँ के जराए, यहाँ के रहने वाले लोगों ने बताया कि इस घर के अंदर सामान को भी आग लगा दी थी और मुकम्मल तौर पर इस घर को भी तबाह कर दिया था। ये घर है, ये कमरा है, इस कमरे के अंदर भी जो है वो मुकम्मल तौर पर जो है वो गोलियों के निशान है। ये घर का सामान है, थोड़ा अंदर आए जरा दिखाएं लोगों को कि ये घर का सामान था, इसको भी मुकम्मल तौर पर जो है तबाह कर दिया गया है। ये आप देखें कि ये अभी भी खून के निशान यहाँ पर मौजूद हैं। और ये हम कोशिश करेंगे कि इसको थोड़ा सा ना दिखाएं, लेकिन यहाँ पर हमें जो लगता है कि जो फैसल या फिर उसके जो दीगर बाकी साथी थे वो इस कमरे में मौजूद थे। अगर वो इस कमरे में मौजूद थे तो वो मुकाबला किन के साथ कर रहे थे, ये जो गोलियों के निशान थे ये किन की तरफ चलाई गई और किन की जानिब से चलाई गई थी, जो दीवारों पर जो है वो आपको नजर आ रही हैं। खून अभी भी इस कमरे में मौजूद है। और ये वो घर था जिस घर में तकरीबन 17 घंटे तक जो है वो मुकाबला जारी रहा। इस दीवार को देखें, इस दीवार को भी छलनी किया हुआ है। और फिर उसके बाद इस छत के ऊपर चलेंगे जहां पर पुलिस ने जश्न मनाया, जब पुलिस इस मुकाबले को मुकम्मल तौर पर कामयाब कर चुकी थी। इन चारों मुल्जमान को जिनके बारे में बताया जा रहा था कि ये मंशियात फरोश थे, तो इन चारों मुल्जमान को मारने के बाद पुलिस इसी छत के ऊपर आई। और वीडियो साथ साथ आप देख रहे हैं कि किस तरह से पुलिस छत के ऊपर आकर हवाई फायरिंग करके जश्न मनाया। और इर्द गिर्द जितने भी घर थे, इन तमाम घरों की छतों के ऊपर पुलिस के जो एहलकारान थे वो हैवी असले के साथ मौजूद थे। कुछ और भी मनाजर आपको दिखाते हैं कि जो आप सोशल मीडिया पर इस घर के मनाजर देख रहे हैं कि किस तरह से इस घर को छलनी कर दिया था गोलियों के साथ, हम आपको वो भी दिखाते हैं। नाज़रीन, ये घर की फ्रंट दीवार है, आप इसको भी देख सकते हैं, इस ग्रिल को भी आप देख सकते हैं कि किस तरह से गोलियों के साथ छलनी की गई है।
اور کتنی ہیوی گنز کے ساتھ اس گھر پر جو ہے وہ حملہ کیا گیا یا گولیاں برسائی گئی. یہ پورا حال اس طرف آپ دیکھیے گا، آپ کو اس کا جو فرنٹ ہے وہ جلا ہوا نظر آئے گا. کالا سیاہ جو دھواں ہوتا ہے آگ کا، اس کے لپیٹ میں یہ گھر تھا. اور پھر اس گھر میں آگ لگانے کا جو مقصد تھا وہ ہمیں کچھ ابھی تک سمجھ نہیں آیا. اس طرف سے بھی آپ دیکھیں تو آپ کو گولیوں کے نشان نظر آئیں گے، اس طرف سے بھی آپ دیکھیں آپ کو گولیوں کے نشان نظر آئیں گے. چاروں طرف سے آپ کو اس گھر میں گولیوں کے نشان نظر آئیں گے. لیکن ہم نے جب فیصل کی اہلیہ اور فیصل کی بھابھی کا انٹرویو کیا تو ان کا یہ کہنا تھا کہ فیصل اگر منشیات فروش تھا، فیصل پر جو الزام لگایا گیا کہ فیصل نے کچھ روز پہلے ایک ایلیٹ فورس کے جوان کو شہید کیا تھا، اس کو قتل کر دیا تھا، تو پھر پولیس نے اسی قتل کا بدلہ لینے کے لیے جو ملزم فیصل ہے جس کو پولیس مقابلے میں مبینہ طور پر موت کے گھاٹ اتار دیا. تو ان کا یہ کہنا تھا کہ فیصل منشیات فروشی ضرور کرتا تھا لیکن وہ کسی کو قتل نہیں کر سکتا تھا. وہ آج تک کسی پر اس نے انگلی نہیں اٹھائی، کسی کو اس نے تشدد کا نشانہ نہیں بنایا. لیکن اس کے بعد جب ہم نے فیصل کی اہلیہ کا موقف لیا تو فیصل کی اہلیہ کا یہ کہنا تھا کہ میرا شوہر اس جرم کی دنیا کو چھوڑ دینا چاہتا تھا، وہ اب عام شہریوں کی طرح جینا چاہتا تھا. لیکن پولیس کو وہ جو منشیات کا جو دھندا کرتا تھا اس دھندے کو چلانے کے لیے بھاری جو ہے وہ رشوت یا پھر منتھلی دیا کرتا تھا. اور اس طرح کے واقعات کے پیچھے عموماً ہمارے پولیس کے ہی جو ہاتھ ہوتے ہیں اور انہی کی سرپرستی میں منشیات کے جو کاروبار ہیں وہ چلتے ہیں. لیکن ہم ساتھ ساتھ پولیس کو اس لیے اپریشیٹ کرتے رہتے ہیں کہ پولیس اگر ان جرائم پیشہ عناصر کی سرپرستی کرتی ہے لیکن اسی کے ساتھ ساتھ پولیس ایسے جرائم پیشہ عناصر کا خاتمہ بھی کرتی ہے. لیکن اگر کیا ہوتا کہ فیصل کو پولیس گرفتار کرتی اور پھر اس کے بعد اس پر جو الزام تھا کہ اس نے ایک کانسٹیبل کو شہید کیا تھا، اس کا مقدمہ درج کرتی، اس کو گرفتار کرتی اور اس کے بعد عدالت میں جو بھی ثبوت اس کے خلاف ہوتے یا پھر وہ خود کو بے گناہ ثابت کرنے کی کوشش کرتا تو یہ عدالت پر یہ چھوڑ دیا جاتا کہ عدالت اس پر جو ہے نا وہ فیصلہ دیتی کہ جو مرنے والا جو شہید کانسٹیبل ہوا تھا اس کو کس نے قتل کیا تھا. لیکن پولیس نے ایسا بالکل بھی نہیں کیا. پولیس نے 24 گھنٹے گزرنے نہیں دیے اور پھر سینکڑوں کی تعداد میں یہاں پر اس شہر میں اس گاؤں میں پولیس اہلکار اور افسران آئے اور بڑے بڑے افسران کی زیر نگرانی یہ آپریشن چلتا رہا. لیکن جب یہ آپریشن کامیاب ہو گیا، جب ان 4 ملزمان کو پولیس نے موت کے گھاٹ اتار دیا تو ان کے مرنے کا، ان کے قتل کا جو مقدمہ تھا وہ مقتول کے اپنے سگے بھائیوں پر کر دیا گیا. اور اس تحریر میں یہ لکھا گیا کہ اس قتل میں مقتول کے اپنے بھائیوں نے اپنے بھائی کو فائرنگ کر کے موت کے گھاٹ اتار دیا تھا. جب اپنے ہی اس کے بھائیوں نے موت کے گھاٹ اتار دیا تھا تو پھر اس چھت کے اوپر پولیس جو جشن مناتی رہی، پولیس جو سرعام جو ہوائی فائرنگ کر کے یہ اس جو ارد گرد کے لوگ تھے رہنے والے، یہاں کے جو مقامی شہری تھے، ان کو کیا یہ ثابت کرنے کی کوشش کی گئی تھی. یہ پولیس کا ایک روایتی طریقہ کار ہوتا ہے کہ جب بھی کوئی کسی مقابلے میں کسی کو پار کر دیا جاتا ہے تو اس کا مقدمہ بھی اسی کے اپنوں کے خلاف درج کر دیا جاتا ہے تاکہ وہ انصاف کے لیے اعلیٰ حکمران یا پھر اعلیٰ عدلیہ کے طرف نہ جائے، وہاں جا کر کو جو ہے وہ اس طرح کے واقعات کی جو ہے وہ جو شفاف قسم کی انکوائری ہوتی ہے وہ نہ کی جائے. ہمارا مقصد اس گاؤں میں آ کر آپ کو حقائق آپ کے سامنے رکھنا تھا. ہم اس گاؤں میں جتنے بھی لوگوں سے ملے ہیں اور کسی بھی ایک فرد نے مرنے والے ملزم جو مقتول فیصل تھا اس کے بارے میں کسی نے یہ نہیں کہا کہ فیصل برا انسان تھا. فیصل اگر دھندا کوئی غلط قسم کا کرتا تھا یا منشیات کا وہ کاروبار کرتا تھا لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ بہت سارے لوگوں کی مدد بھی کرتا تھا. ناظرین، یہ اس گاؤں کے حالات ہم نے آپ کے سامنے رکھے ہیں اور تمام تر حقیقت اب آپ کے سامنے ہے. فیصلہ آپ نے کرنا ہے اور کس طرح سے کیا اس مقتول کی فیملی کو انصاف ملے گا یا پھر باقی جو ان کے اپنوں پر جو پولیس نے مقدمہ درج کیا ہے
وہ خود کو بے گناہ ثابت کرنے کے لیے عدالتوں میں دھکے کھائیں گے یا پھر کیا ہوتا ہے؟ آنے والی کچھ ویڈیوز میں ہم آپ کو اس پر بھی کچھ اپڈیٹ دیں گے. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.